ابھی آپ کو بتائیں کہ دیہی علاقوں کی خواتین بھی مردوں کے شانہ بشانہ کام کرتی ہیں، اگر یہ کہا جائے کہ مردوں سے زیادہ کام کرتی ہیں تو غلط نہ ہوگا۔ اس کی مثال کبیروالہ کی رہائشی زبیرہ بی بی ہے جو دیہی خواتین کی نمائندہ ہیں۔ عبدالستار انجم رپورٹ کریں گے۔ صبح سویرے مویشیوں کے لیے چارہ کاٹنا، گھریلو کام کاج کے بعد گھر کے افراد کے لیے ناشتہ تیار کرنا اور پھر دیگر خواتین کے ساتھ کھیتوں میں کام کے لیے جانا، یہ معمولات ہیں دیہی خواتین کے۔ ان خواتین میں ایک خاتون ہیں زبیر بی بی، جو 50 سال سے ان معمولات کا حصہ چلی آ رہی ہیں۔ دن ہفتوں، مہینوں اور سالوں میں تبدیل ہوتے رہے، لیکن غربت کی چکی میں پسنے والی زبیر بی بی کے حالات نہ بدلے۔ یہ کہانی صرف زبیر بی بی کی نہیں ہے، بلکہ دیہی علاقوں میں بسنے والی ان لاکھوں خواتین کی ہے جو اس جدید دور میں بھی صحت و تعلیم سمیت دیگر بنیادی سہولیات سے محروم چلی آ رہی ہیں۔ ان مظلوم خواتین کا ماننا ہے کہ ہماری اس حالت کی ذمہ دار ہمارے حکمران ہیں۔ ان خواتین کی حالت ازار بہتر کرنے کے دعوے تو ہر دور میں ہوئے، مگر زبانی جمع خرچ کے علاوہ کچھ بھی نہ ہو سکا۔ عبدالستار انجم، آج نیوز، کبیروالہ۔